بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سامعین اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ نطیف نام کا مطلب اور اس کی مزید تفصیلات کیا ہیں یہ نام اردو اور انگلش میں کیسے لکھا جاتا ہے یا اس کے سپیلنگ کیا ہیں یہ آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں زبان ہے عربی یعنی اس نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے مذہب ہے اسلام یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال مسلمانوں کے لیے کیا جاتا ہے جنس ہے لڑکا یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال لڑکوں کے لیے کیا جاتا ہے نطیف کے مختصر انگلش میننگ ہے پیور کلین اردو مائننگ ہے خالص اور صاف نطیف نام کا ممکنہ طور پر سب سے زیادہ استعمال جن تین ممالک میں کیا جاتا ہے ان میں سر فہرست ہے لائبیریا نمبر دو پر ہے یوگانڈا اور نمبر تین پر ہے پاکستان اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے دنوں میں شامل ہیں بدھ جمعہ اور ہفتہ نمبر چھ کو اس نام کے افراد کے لیے مناسب سمجھے جانے والے نمبروں میں شمار کیا جاتا ہے جبکہ چاندی اور تانبا کو اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والی داتوں میں شمار کیا جاتا ہے اور اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے رنگوں میں شامل ہیں پیلا نیلا اور سفید جبکہ ڈائمنڈ یعنی ہیرا نامی پتھر کو اس نام کے افراد کے لیے مناسب سمجھے جانے والے پتھروں میں شمار کیا جاتا ہے اور اس نام کے افراد کے بارے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ اپنی زندگی کو ہموار اور بغیر پریشانیوں کے گزارنا چاہتے ہیں امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی آپ سے درخواست ہے کہ اپنے بچوں کے لیے کوئی بھی نام فائنل کرنے سے پہلے اپنے امام مسجد یا کسی عالم دین سے مشورہ ضرور کریں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ سے درخواست کریں گے کہ اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں تب تک کے لیے اجازت دیجیے شکریہ اللہ حافظ